بسم الله الرحمن الرحيم. سلف الصالحين کہا کرتے تھے، البدن اذا عري رقة وكذلك القلب اذا قلت خطاياه اسرعت دمعته. دل جب صاف ستھرا ہو تو اس کی وجہ سے کسی بھی برائی پہ آنسو جلدی آتے ہیں. اگر شرونے کی 10 قسمیں ہیں جس کو کسی وقت ہم وضاحت کریں گے، وہ رونا جو انسان کی آنسو تو نکلتے ہیں لیکن اعمال درست نہیں ہوتے، یہ دمعت الخداع، دھوکے باز کی آنکھوں. اور علماء نے اس کی وضاحتیں کی، کام وہی رکھنا ہے لیکن آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. اور اس لیے علماء سلف کہا کرتے تھے، وہ لوگ جو دین سے بالکل دور ہو چکے ہوتے ہیں اور نام تصوف کا لیتے ہیں، وہ ہمیشہ لوگوں کو مگرمچھ کے آنسو دکھاتے ہیں لیکن مجال ہے انہیں کبھی نماز پوری پڑی ہو، کبھی انہوں نے توحید کی حفاظت کی ہو، کبھی انہوں نے لوگوں کو اللہ کی مخالفت سے روکا ہو. وہ صرف اپنی نیکی اور تقوی کو دکھانے کے لیے آنسو بہاتے ہیں، اعمال درست نہیں کرتے.